अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। वीवर्स, 10 निशानियाँ मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी या 10 इम्पॉर्टेंट पॉइंट ऐसे शेयर करूँगी जिनको जानने के बाद आप ये रिकॉग्नाइज़ कर सकते हैं कि आया आप अपने साथ टॉक्सिक हैं, जहरीले हैं, या फिर आप अपने साथ एक दोस्ताना रवैया रखते हैं। ठीक है, तो मैं ये शेयर करूँगी कि आप अपने साथ जो अगर ये पॉइंट्स हैं आप में, ये बातें हैं आप में, तो इसका मतलब है कि आपका रवैया, आपका बिहेवियर खुद के साथ दोस्ताना नहीं है, फ्रेंडली नहीं है, यानी कि आप खुद के साथ अच्छा बिहेव नहीं करते। तो जब आपका रवैया अपने साथ ही अच्छा नहीं है तो आप किसी और के साथ किसी और से ये उम्मीद कैसे रख सकते हैं। ठीक है, तो कुछ पॉइंट्स हैं वो मैं आपसे शेयर करूँगी, स्पेशली 10 पॉइंट्स हैं। अगर ये बातें आप में हैं, ये हैबिट्स आप में हैं, तो यू नीड टू इम्प्रूव योर सेल्फ और यू नीड टू इम्प्रूव योर बिहेवियर विद योर सेल्फ। ठीक है, तो पहला पॉइंट ये कि आप जो है ना दूसरों की राय को हद से ज़्यादा इम्पोर्टेंस देते हैं, यानी कि दूसरों की जो बातें हैं या राय है, पॉइंट ऑफ व्यू है अपने बारे में, उसको हद से ज़्यादा आप इम्पोर्टेंस देते हैं। या फिर कोई भी और डिसीजन है तो आप लोगों की बात ज़्यादा सुनते हैं। जो आपकी अपनी इंट्यूशन है या जो आपकी अपनी सिक्स सेंस है या जो आपका अपना नॉलेज है, आप उसको इतनी अहमियत नहीं देंगे। आप लोगों की बातें सुनेंगे और उन्हीं बातों को लेकर, उन्हीं मशवरों को लेकर आप अपना कोई भी फैसला या डिसीजन लेंगे। तो इससे ये लगता है या ये बात ज़ाहिर होती है कि आप ख़ुद को अहमियत नहीं देते। अच्छा, आप अपनी हदूद और बाउंड्रीज़ को जो है ना ज़ाहिर करने में हिचकिचाते हो या फिर शर्माते हो। ठीक है, आप लोगों को ये नहीं बता सकते कि ओके, आपकी जो है ना लिमिट जो है ना यहाँ तक है। ठीक है, या फिर अगर लोग कोई आपको काम बता देते हैं, इवन दो यू हैव टू डू योर ओन टास्क, आपको अपने हिस्से का काम करना है या आप मसरूफ़ हैं, लेकिन लोग कहते हैं कि ओके मेरे साथ मार्केट तक चलें या मेरा ये काम कर दें, मेरी असाइनमेंट कर दें, या मेरे जो है ना ये वाले टास्क आज आप परफॉर्म कर दें। आप ख़ुद भी मसरूफ़ हैं लेकिन आप ना नहीं कह सकते। ठीक है, तो ना कहना जो है ना आप सीखें। अगर आप ना नहीं कह सकते तो इसका मतलब है आप अपने साथ एक टॉक्सिक बिहेवियर रखते हैं। आप ख़ुद को दूसरों की खुशी में जो है ना हद से ज़्यादा ज़िम्मेदार समझते हैं। आपकी ये कोशिश होती है कि आप अगर नहीं करेंगे तो दूसरा इंसान शायद ना खुश हो जाएगा। ठीक है, या आपकी ये कोशिश होती है कि मैं हमेशा लोगों को खुश रखूं। ठीक है, मैं हमेशा लोगों के लिए कोई ऐसा काम करूं जिससे वो खुश हो जाएं। और अगर वो किसी भी काम से नाराज़गी का इजहार करें या कोई भी रवैया उनको आपका बुरा लगे तो फिर आप परेशान हो जाते हो या टेंशन में आ जाते हो। तो इट्स मीन आपका रवैया अपनी ज़ात के साथ अच्छा नहीं है। कि मोहब्बत, रिश्तों, काम या पैसों में आप अक्सर कम पर भी समझौता कर लेते हैं। ठीक है, आपको सेकंड स्टैंडर्ड चीज़ मिल रही है, आप उस पर समझौता कर लेंगे, ओके कोई बात नहीं है, चल जाएगा। ठीक है, कोई आपको रिजेक्ट कर दे और फिर वहाँ से उसे कहीं और से रिजेक्शन फेस करना पड़े और वो वापस आ जाए तो आप उसको एक्सेप्ट कर लेंगे। यानी कि एक ऐसी चीज़ जो सेकंड स्टैंडर्ड चीज़ होती है या सेकंड हैंड चीज़ कह लें, तो आप उस पर इक्तफ़ा कर लेते हैं या उस पर गुजारा कर लेते हैं कि ओके ठीक है, सही है, चल जाएगा। तो ये नहीं करना आपने। आप अपनी अंदरूनी एहसासात या फिर इंट्यूशंस पर जो है ना भरोसा नहीं करते। आपकी सिक्स सेंस आपको बता रही है कि ये काम गलत है, ये काम ना करें, लेकिन फिर भी आप कर जाते हैं। ठीक है, आप अपनी सिक्स सेंस पे इतना भरोसा नहीं करते जितना कि आप दूसरों की राय पर या दूसरे लोगों की बातों पर भरोसा करके अपना डिसीजन लेते हैं। तो आप खुद पर भी एतमाद करें, खुद पर भरोसा करें और अपनी ज़िंदगी के फैसले खुद लें। आप अपना मवाजना जो है ना वो दूसरे लोगों के साथ करते हैं, कंपैरिजन करते हैं आप। ठीक है, आप ये नहीं सोचते कि यू आर यूनिक विद योर सेल्फ। ठीक है, विद इन योर सेल्फ। ठीक है, आप अपने अंदर ही एक बहुत बड़ी मिस्ट्री हो, बहुत डिफरेंट इंसान हो, बहुत टैलेंटेड इंसान हो, बहुत सारी खूबियाँ हैं आप में। तो आप इन चीज़ों को नहीं देखते। आप जो है ना हमेशा कंपैरिजन करते रहते हैं लोगों में कि ओके उसमें ये अच्छी बात है, ये मुझ में नहीं है,
اور موازنہ بھی آپ نیگیٹو والا کرتے ہیں. ایک تو ہوتا ہے کہ اوکے پازیٹیو میں اس سے زیادہ بہتر ہوں، دونوں ہی برے ہیں. کمتر سمجھنا بھی برا ہے اور بہت زیادہ اچھا سمجھنا بھی برا ہے. ٹھیک ہے، تو آپ یونیک ہیں، یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں. ہر انسان اس دنیا میں جو بھی ہے وہ اپنے اندر بہت یونیک اور ڈیفرنٹ ہے. تو آپ اپنا موازنہ کبھی دوسروں سے نہ کریں. اگر آپ ایسا کریں گے تو آپ پھر زندگی میں آگے نہیں بڑھ پائیں گے، کیونکہ آپ کی جو سوچ ہے، آپ کا جو ذہن ہے، اس کا سارا فوکس موازنے پر ہی لگ جائے گا. اوکے، اپنی کمزوریوں پر شرمندہ، بہت زیادہ شرمندہ ہوتے ہیں، یعنی کہ بہت زیادہ گلٹ میں چلے جانا. اپنی غلطی ایکسیپٹ کرنا اچھی بات ہے، لیکن اس کے گلٹ میں رہ کر ماضی میں ہی رہنا، زندگی میں آگے نہ بڑھنا، یہ بہت ہی ایک نیگیٹو انڈیکیشن ہے. آپ جب اپنی غلطی کو ایکسیپٹ کرتے ہیں تو اٹس مین آپ پھر خود کو امپروو کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں. لیکن اگر آپ ہمیشہ اس پر شرمندہ ہی رہیں گے اور ہمیشہ لوگوں کے سامنے کہیں گے اوکے میں نے ہی غلط کر دیا، یہ سب میری وجہ سے ہو گیا، ایون دو کہ آپ کی مسٹیک نہیں ہے. ٹھیک ہے، جہاں پر آپ کی غلطی نہیں بھی ہے پھر بھی کسی اور نے آپ پر ڈال دیا تو آپ نے ایکسیپٹ کر لیا. آپ نے یہ اظہار نہیں کیا کہ دیکھیں یہ غلطی، یہ جو ہے نا مسٹیک یا یہ کام اگر خراب ہوا ہے یہ میری وجہ سے نہیں ہوا. تو آپ یہ نہیں کہتے، آپ جو ہے نا ہر جگہ پر رسپانسبلٹی خود لے لیتے ہیں. دیکھیں وہی نیکسٹ پوائنٹ وہی آ گیا کہ آپ اپنے لیے آواز نہیں اٹھاتے، جس سے لوگ جو ہے نا آپ کی جو خاموشی ہے یا جو آپ کا جو بیہیویئر ہے آپ کے ساتھ اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں. تو آپ اپنے لیے آواز اٹھائیں، آپ اپنے لیے بھی بات کریں کہ ہر جگہ پہ آپ غلط بھی نہیں ہیں. انسان غلط بھی ہوتا ہے اور صحیح بھی ہوتا ہے، لیکن ضروری نہیں کہ آپ ہر وقت ہی غلط ہو. ٹھیک ہے، تو یہ چیز آپ نے اپنے مائنڈ میں رکھنی ہے. آپ نے خود کی کیئر کرنی ہے، سیلف کیئر، اپنی دیکھ بھال کرنی ہے، خود کو ٹائم دینا ہے، اسکرین فری ٹائم دینا ہے خود کو. اور خود سے مطلب آپ جو ہے نا جو سوچتے ہیں، جو چاہتے ہیں، آپ اس کی ایک لسٹ بنائیں اور ان کو ایک چیک لسٹ بنائیں اور پھر وہ ڈیلی وہ ٹاسک بھی کرتے جائیں. اگر آپ کو کچھ اچھا لگ رہا ہے تو آپ اگر اس کو حاصل کرنے کی قابلیت رکھتے ہیں تو آپ ضرور اس کو اچیو کریں. خود کو کبھی نظر انداز نہ کریں اور خود کو کبھی کسی سے کمتر بھی نہ سمجھیں. اپنے خیالات کا اظہار جو ہے نا وہ کھل کر کریں. ٹھیک ہے، اگر آپ کو کچھ برا لگ رہا ہے یا کسی نے آپ کو کچھ غلط کہہ دیا ہے تو آپ اس کا اظہار ضرور کریں اور اس سے ضرور یہ بتائیں کہ دیکھیں آپ نے یہ غلط بات کہی ہے، یہاں پہ آپ غلط ہیں. اگر آپ اپنے خیالات کا اظہار نہیں کریں گے تو پھر لوگ آپ کو تنگ کرتے رہیں گے. کبھی کبھی یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہو جاتا ہے کہ دوسرے کو بتایا جائے کہ یو ہیو ٹو اسٹاپ اٹ ناؤ. ٹھیک ہے، ابھی آپ کو رکنا چاہیے، اس سے زیادہ مزید میں برداشت نہیں کروں گا یا نہیں کروں گی. لاسٹ ون، آپ اپنی زندگی میں ایسے لوگوں کو جگہ دیتے ہیں جو آپ کو نیچے گرانے کی کوشش کرتے ہیں، جو آپ کو کمتر دکھانے کی کوشش کرتے ہیں اور جن کا ہمیشہ سے یہ ایک رویہ ہوتا ہے، بیہیویئر ہوتا ہے کہ اوکے آئی ایم بیٹر دین یو. ٹھیک ہے، میں آپ سے زیادہ اچھا ہوں یا میں آپ سے زیادہ بہترین پرفارم کر سکتا ہوں. آپ کو ہر جگہ پہ پیچھے دکھانا یا پھر نیچے دکھانا، کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں تو آپ نے ان کے پیچھے نہیں جانا. آپ نے ہر جگہ پہ اپنے حصے کا ٹاسک تو خود ہی کرنا ہے نا. تو ضرورت نہیں ہے آپ جو ہے نا ایسے لوگوں کے پیچھے جائیں یا ایسے لوگوں کی چاپلوسی کریں جو آپ کی قدر نہیں کرتے، جو آپ کی رسپیکٹ نہیں کرتے، جن کے سامنے آپ کی کوئی ویلیو اور حیثیت نہیں ہے. تو جب آپ ایسے ٹاکسک بیہیویئرس خود کے ساتھ چھوڑ دیں گے تو آپ زندگی میں بہت آگے تک جائیں گے. اگر آپ چیک کریں، آپ خود چیک کریں، اگر آپ میں یہ بیہیویئرس ہیں جو 10 پوائنٹس میں نے بتائی ہیں اس ویڈیو میں، شیئر کی ہیں اس ویڈیو میں، اگر آپ میں یہ عادتیں ہیں تو کوشش کریں کہ ان کو ختم کریں. اور ایک بات اپنے مائنڈ میں رکھیں، یو آر یونیک ود ان یور سیلف. آپ ٹیلنٹڈ بھی ہیں، آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں، آپ کو کسی سے اپنا کمپیریزن کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور اگر کوئی کرتا ہے
تو انہیں روکیں، ٹھیک ہے، انہیں بتائیں کہ آپ ایسے غلط کر رہے ہیں، نیکسٹ ٹائم میں یہ سب برداشت نہیں کروں گی۔ نہ کہنا سیکھیں، ٹھیک ہے، ہر کسی کی غلط بات ایکسیپٹ کرنا آپ نے اس چیز کا ٹھیکہ نہیں لے رکھا، ٹھیک ہے، نہ کہنا سیکھیں، اپنی صحت مند اور ہیلدی باؤنڈریز ڈرا کریں، اور لوگوں کو اس بات کی اجازت نہ دیں کہ وہ آپ کو جذباتی، ذہنی یا جسمانی طور پر غلط طریقے سے استعمال کریں، ٹھیک ہے، یا آپ کی معصومیت کا فائدہ اٹھائیں۔ تو یہ چیزیں اگر آپ میں ہیں تو ان کو ختم کرنے کی کوشش کریں تاکہ آپ زندگی میں آگے بڑھ سکیں اور خود پر فوکس کر سکیں، آپ کے اندر جو ٹیلنٹ ہے آپ اس کا بہترین استعمال کر سکیں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، نیکسٹ ویڈیو میں پھر انشاءاللہ ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔